4 वजूहात आपके साथ बांटूंगी कि हमें दायगी क्यों देनी चाहिए। हम क्या सीखेंगे? 4 वजूहात सीखेंगे, ऐसी वजूहात कि हमें दायगी क्यों देनी चाहिए। तो सबसे पहली वजह कि हमें दायगी क्यों देनी चाहिए वो ये है कि दायगी एक इबादत है। दायगी क्या है? हालेलुया। अच्छा, सबसे पहले तो मैं चाहूंगी गुड लाइफ चर्च में जितने लोग दायगी देते हैं उनके लिए जोरदार ईमान चाहिए होता है इसके अंदर, क्योंकि बाइबल मुकद्दस में ज्यादातर हिस्सा दौलत पर, पैसों पर है। बाइबल मुकद्दस पैसों के बारे में बहुत टीच करती है, बहुत सिखाती है। और यूसुफ जी ने कहा कि कोई इंसान 2 मालिकों की खिदमत नहीं कर सकता, या तो वो दौलत की खिदमत कर सकता है या फिर खुदा की खिदमत कर सकता है। तो जो लोग अपनी कमाई में से 10वां हिस्सा देते हैं, मेरे लिए तो है, लेकिन खुदा के लिए और बड़े गिरां कदर है। सबसे पहली वजह हमें दायगी क्यों देनी चाहिए वो ये है कि दायगी एक इबादत है। इबादत के लिए हमें कुरूज की किताब उसकी 23वें बाब की 25वीं आयत में एक हवाला मिलता है, जिसमें खुदा फरमाता है, लिखा है, और तुम खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना। हम इबादत के बारे में सीखने लगे हैं कि इबादत क्या है। बाइबल में लिखा है, और तुम खुदावंद अपने खुदा की क्या करना? इबादत करना, तब वो तेरी रोटी और पानी पर बरकत देगा, और मैं तेरे बीच से बीमारी को दूर कर दूंगा, और तेरे मुल्क में ना तो किसी के इसकात होगा और ना कोई भांज रहेगी, और मैं तेरी उम्र को पूरा करूंगा। ये खुदा का वादा है किसके साथ? जो उसकी क्या करते हैं? इबादत करते हैं। अब जो दायगी लफ्ज है, पुराने ज़बान का जो लफ्ज है जिसमें से दायगी ट्रांसलेट किया गया है, अगर हम वो लफ्ज देखें तो उस लफ्ज का मतलब है किसी भी चीज का 10वां हिस्सा। आप किसी चीज के 10 हिस्से करें तो जो उसका पहला हिस्सा है वो दायगी। आपने किसी चीज के 10 हिस्से किए और उसका जो पहला हिस्सा है वो क्या है? दायगी। इंग्लिश ज़बान में कहा जाता है, लिखा हुआ है गूगल पे, 10% टैक्स टू चर्च, कि 10% टैक्स है जो ईमानदार किसको देते हैं? चर्च को देते हैं। अब ये हो गया दायगी। अब अगर इबादत के लिए जो लफ्ज वर्शिप है इंग्लिश में, ओल्ड इंग्लिश में वर्शिप के लिए ट्रांसलेशन लिखी गई है टू रिस्पेक्ट, किसी को इज्जत देना, किसी को ऑनर करना, किसी की ताजीम करना क्या है? इबादत है। अब सवाल है कि क्या हम खुदा की ऐसे इबादत करते हैं जैसी वो चाहता है? क्या हम खुदा की सालाना इबादत करते हैं? क्या हम खुदा की माहाना इबादत करते हैं? क्या हम खुदा की हफ्तावार इबादत करते हैं? या फिर हम खुदा की हर रोज इबादत करते हैं? या फिर हम हर लम्हे में अपनी जिंदगी के हर पहलू में खुदा की इबादत करते हैं? कितना जरूरी है ये जानना कि जब हम खुदा की इबादत करें, जो उसका हुक्म है कि तुम मेरी इबादत करना, तब वो तेरे रोटी और पानी पर बरकत देगा। तो वो इबादत कैसे करनी है? एक्चुअली में वो इबादत है क्या? खुदा कैसी इबादत हमसे चाहता है कि हम उसकी करें? एक शख्स यीशु मसीह के पास आता है, मुकद्दस मत्ती की मार्फत लिखी गई जेल उसके 19वें बाब में ये मरहूम है। वो शख्स यीशु के पास आता है, कहता है, उस्ताद मैं क्या करूं कि हमेशा की जिंदगी का वारिस हो जाए? यीशु ने उसे कहा, यही कि शरीयत के हुक्मों पर अमल करो, चोरी ना करो, ज़िना ना करो। उसने कहा, ये तो मैं लड़कपन से करता रहा हूँ, मैंने सारी शरीयत पर अमल किया है, मैं हर एक बात पर, खुदा के हर हुक्म पर क्या करता हूँ? अमल करता हूँ। फिर यीशु ने उससे क्या कहा? यीशु ने कहा, ऐसा कर, अपना सारा माल बेच दे, गरीबों में बांट दे और मेरे पीछे हो ले। बाइबल फरमाती है वो वहां से उदास और गमगीन होकर चला गया। आगे लिखा है क्योंकि वो बड़ा मालदार था। अब आप जवाब मुझे दें, क्या वो वाकई खुदा की इबादत करता था? क्योंकि खुदा की इबादत के तसव्वुर को समझने के लिए हमें खुदा के तसव्वुर को जानना बहुत ज़रूरी है कि जब भी खुदा हमें कोई हुक्म देता है, जब भी खुदा हमें कोई बात कहता है करने को, तो उसके पीछे खुदा का आइडिया क्या है, खुदा का तसव्वुर क्या है, खुदा के ज़हन में बात क्या चल रही है कि खुदा ने मुझे ये हुक्म दिया है। क्योंकि जब हमें खुदा के हुक्म देने की वजह
سمجھ آ جائے گی تو ہمیں اس حکم کی تعمیل کرنا مشکل نہیں لگے گا. اب جب خدا کہتا ہے کہ میری عبادت کرو یا میری عبادت کرنا، تو اس کا مطلب جانتے ہیں کیا؟ اس کا مطلب صرف گیت گانا، تالیاں بجانا یا منہ سے یہ کہنا نہیں ہے کہ خدا بڑا عظیم ہے، خدا بڑے بڑے کام کرتا ہے. وہ یہ بھی عبادت ہے، لیکن صرف یہ نہیں. کیونکہ اگر انگلش زبان میں ورشپ کا مطلب دیکھیں تو اس کا مطلب ہے خدا کے لیے عزت اور خدا کے لیے تقدس کا احساس ہونا، کہ آپ کو احساس ہے کہ خدا بڑا عظیم ہے. اور پھر دوسرے نمبر پہ اس کا اظہار ہونا عبادت ہے. آپ کے دل میں خدا کی بڑی عزت ہے، آپ کے دل میں خدا کا بڑا تقدس ہے، آپ خدا کی بڑی تعظیم رکھتے ہیں دل میں، لیکن اس کا اظہار بھی کیا ہے؟ عبادت. اب میں آپ کو بتاؤں، جب خدا کہتا ہے کہ تم میری عبادت کرنا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی زندگی کے ہر پہلو میں، آپ کی زندگی کے ہر لمحے میں خدا کا پہلا درجہ ہو. یہ عبادت ہے. خدا کا کیا ہو؟ پہلا درجہ. خدا کی زندگی کے ہر پہلو میں پہلا درجہ چاہتا ہے، اور یہی کیا ہے؟ عبادت ہے. خدا چاہتا ہے ہم اس کی عبادت کریں، اور کس طرح سے کریں؟ کہ ہم اپنی زندگی میں اس کو کیا دیں؟ پہلا درجہ دیں. میں نے کہا دائیں کی کیا ہے؟ ایک عبادت ہے. اگر ہم امثال کی کتاب اس کا 3 باب اس کی نامی آیت پڑھیں، اس کی نامی آیت ہے ہلیلویا. اس کی نویں آیت میں لکھا ہے کہ اپنے سارے مال سے اور اپنی پیداوار کے پہلے پھلوں سے، اپنے سارے مال سے جو آپ کے پاس پوزیشن ہے، جو بھی آپ کی ملکیت ہے اس سے، اور اپنی پیداوار کے پہلے پھلوں سے خدا کی تعظیم کر، اور انگلش میں ہے ورشپ کر. ہم تو خدا کی گیت گا کر عبادت کرتے ہیں، تالیاں بجا کر عبادت کرتے ہیں، لیکن حکمت کا بادشاہ سلیمان مجھے اور آپ کو ایک اور بھید کی بات بتا رہا ہے، اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جو مال آپ کے پاس ہے، جو روپیہ پیسہ آپ کے پاس ہے، جو آپ کی کمائی ہے، اس کے پہلے پھلوں سے خدا کی تعظیم کرو، کیونکہ دائیں ایک عبادت ہے. جب آپ دائیں دیتے ہیں تو آپ خدا کی کیا کر رہے ہیں؟ عبادت کر رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ جب کوئی شخص خدا کو دائیں دیتا ہے، خدا کو 10واں حصہ دیتا ہے، تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے وہ اس بات کا اقرار کر رہا ہے کہ جو کچھ مجھے دیا وہ خدا نے دیا. وہ اس بات کا بھی اقرار کر رہا ہے کہ جو کچھ میرے پاس ہے وہ میرا نہیں بلکہ خدا کا ہے. اور وہ یہ بھی اقرار کر رہا ہے کہ آگے کو بھی جو کچھ مجھے دے گا وہ کون دے گا؟ خدا ہی دے گا. تو آپ کو نہیں لگتا کہ وہ اپنے روپے پیسے سے خدا کی تعظیم کرتا ہے؟ کیونکہ وہ خدا کے مالک ہونے کا اقرار کرتا ہے، وہ خدا کے مہیا کرنے والے ہونے کا اقرار کرتا ہے. اس لیے میں نے کہا دائیں ایک عبادت ہے. دائیں کیا ہے؟ ایک عبادت. اور خدا چاہتا ہے کہ ہم اس کی عبادت کریں صرف. اور میں نے کہا خدا چاہتا ہے ہماری ہر ایک زندگی کے حصہ میں پہلا درجہ چاہتا ہے. اور میں کیوں ایسا سمجھتی ہوں کہ دائیں ایک عبادت ہے؟ کیونکہ اس سے پہلے کہ دائیں کی قانونی حیثیت حاصل کرتی، اس سے پہلے کہ دائیں کی شریعت کا حصہ بنتی، ہم پیدائش کی کتاب میں پڑھیں گے. میں سب نکال لیا اگر آپ لوگوں کے پاس بائبل ہے. پیدائش کی کتاب اس کا 14واں باب اس کی 18 آیت سے پڑھوں گی. پیدائش کی کتاب. اب یہ جو واقعہ ہوا ہے یہ شریعت آنے سے 450 سال پہلے کا واقعہ ہے. شریعت آنے سے کتنے سال پہلے کا واقعہ ہے؟ ابھی شریعت نہیں آئی. خدا نے دائیں کا حکم نہیں دیا. خدا نے بنی اسرائیل کو نہیں کہا کہ 10واں حصہ میرا ہے. خدا نے ابھی نہیں کہا کہ دائیں میرے لیے پاک ہے. لیکن ابراہیم کے ساتھ ایک واقعہ ہوتا ہے، اور اس میں ابراہیم کیا کرتا ہے؟ اب ابراہیم لوط کو چھڑانے کے لیے لے کر گیا. ہسٹری میں لوط کو پکڑ کر لے جاتے ہیں، اور ابراہیم لوط کو چھڑانے کے لیے جاتا ہے جو اس کا بھتیجا ہوتا ہے. اب جب ابراہیم لوط کو چھڑا کر لاتا ہے تو وہاں سے بہت سارا مال وغیرہ بھی لے کر آتا ہے. اب جب وہ مال لے کر واپس آتا ہے تو 18ویں آیت میں لکھا ہے، اور ملک صدق سالم کا بادشاہ روٹی اور میں لایا، اور وہ خدا تعالیٰ کا کاہن تھا، اور اس نے اس کو برکت دی. کس کو برکت دی؟ ابراہیم کو برکت دی. کس نے؟ ملک صدق نے، سالم کے بادشاہ نے، جو خدا کا کیا ہے؟ کاہن ہے. اس نے اس کو برکت دی، اور اس برکت دینے پر اس نے کہا خدا تعالیٰ کی طرف سے جو آسمان اور زمین کا مالک ہے، ابراہیم مبارک ہو، اور مبارک ہے خدا تعالیٰ جس نے تیرے دشمنوں کو
तेरे हाथ में कर दिया। और जैसे ही मलके सदक ने इब्राहिम को बरकत दी तो आगे लिखा है तब इब्राहिम ने सबका, सबसे बड़ा जितना माल इब्राहिम वहां से लेकर आया था उस सबका 10वां हिस्सा मलके सदक को दिया। अभी तो शरीयत भी नहीं आई, खुदा ने हुक्म नहीं दिया, तो इब्राहिम ने 10वां हिस्सा क्यों दिया? क्योंकि इब्राहिम जानता है हम खुदा की इबादत सिर्फ अल्फाजों से, सिर्फ किरदार से ही नहीं करते, हम अपने रवैये से, हम अपने पास मौजूद माल और रुपए पैसे से भी खुदा की इबादत करते हैं। इब्राहिम इस बात से वाकिफ, इब्राहिम ने खुदा की इबादत की तब जब अभी खुदा ने कोई हुक्म नहीं दिया था। और मैंने कहा हालेलुया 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 हालेलुया। कोई बात नहीं, इब्लीस कुछ भी कर ले, आज हम दायरे में सीख कर ही जाएंगे। हालेलुया। अब इब्राहिम ने दाये के लिए, और मैंने कहा दाये के देने के लिए ईमान होना बड़ा जरूरी है। ये एक ईमान का स्टेप है, ईमानदार दाये की देते हैं। हाँ, एक ईमान का स्टेप है। इसीलिए पहली दफा बाइबल मुकद्दस में दाये के भी ईमानदारों के बाप ने की, जो दाये की है। हालेलुया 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 प्रेज। अब दाये की जो है ये कौन सा कदम है? ये ईमान का स्टेप है। ईमान के बगैर दाये की देना मुश्किल है। आपको ईमान की जरूरत है दाये की देने के लिए, और इसीलिए मैंने कहा ईमानदारों के बाप ने ही पहली दाये की दी। अगर हमारे बाप इब्राहिम ने जो ईमानदार था और हम उसकी नस्ल से हैं, क्योंकि हम भी ईमानदार हैं, तो फिर हमें भी खुदा की ताज़ीम करनी है। हमें भी अपना 10वां हिस्सा खुदा को देना है ताकि हम उसकी इबादत करें, हम उसकी ताज़ीम करें। और ना सिर्फ इब्राहिम बल्कि उसके पोते याकूब ने शरीयत के आने से कई साल पहले खुदा से वादा किया कि खुदा अगर तू मुझे बरकत दे। आप पैदाइश की किताब 28वें बाब में 20वें और 21वें आयत पढ़े तो वहाँ पे वो कहता है खुदा अगर मैं अपने बाप के घर सलामत लौट जाऊँ और तू मुझे सारी चीजों में बरकत दे और तू मुझे दे। क्योंकि उस वक्त जब याकूब ने खुदा से ये वादा किया, याकूब के पास कुछ भी नहीं था। उसने अपने बाप इसहाक से बरकत ली और उसे घर से भागना पड़ा। ना माँ है, ना बाप है, ना दौलत है, ना रुपया पैसा, कोई मिरास नहीं है। लेकिन वो खुदा से एक वादा कर रहा है, खुदा अगर तू मुझे देगा तो उसका 10वां हिस्सा मैं तुझे जरूर दूंगा। याकूब ने अपने दादा से ये बात तो सीखी होगी कि जो दायकी है वो खुदा की क्या है? इबादत है, वो खुदा की ताज़ीम करना है। जब हम दायकी देते हैं, जब हम अपनी कमाई में से 10वां हिस्सा देते हैं तो हम खुदा की क्या करते हैं? ताज़ीम करते हैं। और याकूब ने ये वादा खुदा से किया कि मैं क्या करूंगा? दायकी दूंगा, क्योंकि दायकी देना खुदा की ताज़ीम करना। मैं सोच रही थी इब्राहिम ने, ये मलके सदक कौन है जिसको इब्राहिम ने दायकी दी? तो मैं इसको इतनी डिटेल में नहीं डिस्कस करूंगी, लेकिन आप घर जाकर जरूर पढ़िएगा। ज़बूर 110 उसकी 4थी आयत, इब्रानियों के मुसन्नफ का जो खत है उसका पूरा 7वां बाब पढ़िएगा। आपको वाज़ह होगा कि ये मलके सदक जो पैदाइश के 4वें बाब में इब्राहिम को बरकत देने के लिए आता है, ये मलके सदक यीशु। ये मलके सदक कौन है? अब इब्राहिम ने अपनी दायकी यीशु को दी है तो यीशु ने ले ली है। बाइबल में लिखा है उसने तो नहीं कहा कि मैंने नहीं लेनी, मुझे आपकी दायकी की जरूरत नहीं है। नहीं इब्राहिम, मुझे ये माननी चाहिए सारी कायनात तो इब्राहिम मेरी है, तेरे थोड़े से माल से मुझे क्या फर्क पड़ता है। लेकिन वहाँ पे लिखा उसने दी, और यकीनन मलके सदक ने उसे दायकी दी होगी। आप जानते हैं क्यों? क्योंकि दायकी देना आपकी इबादत है और खुदा आपसे इबादत चाहता है। खुदा चाहता है कि आप उसकी इबादत करें, खुदा चाहता है कि आप उसकी ताज़ीम करें अपने रुपये पैसे से, अपने माल दौलत से। तो सबसे पहली वजह हमें दायकी क्यों देनी चाहिए वो ये है कि हम जब दायकी देते हैं खुदा की क्या करते हैं? इबादत करते हैं। क्योंकि खुदा की जिंदगी के हर पहलू में पहला दर्जा चाहता है। वो आपका वक्त हो, वो आपकी औलाद हो, वो आपका कारोबार हो, वो आपकी अपनी जिंदगी हो या आपका रुपया पैसा हो, खुदा इन सब चीजों में पहला दर्जा चाहता है। क्या आप कहेंगे पहला दर्जा किसका है? खुदा का। आप सैलरी लेकर आए हैं तो सबसे पहले किसको देनी है? खुदा को, क्योंकि ये किसने दी है? खुदा ने दी है। ये किसकी है? खुदा की। सबसे पहली वजह हमें दायकी इसलिए देनी चाहिए क्योंकि दायकी क्या है? एक इबादत है। दूसरी वजह हमें दायकी इसलिए भी देनी चाहिए क्योंकि ये खुदा का हुक्म है।
کیونکہ یہ کیا ہے؟ خدا کے کسی عظیم مفکر نے کہا جہاں پہ حکم آ جائے نا وہاں پہ سوال نہیں اٹھنا چاہیے. جہاں پہ خدا نے حکم دے دیا ہے وہاں پر سوال نہیں اٹھنا چاہیے. ایماندار کے پاس خدا کے حکم کے بعد سوال کرنے کا جواز ہی نہیں پیدا ہوتا کہ کیوں؟ کیونکہ خدا کا حکم ہے. بائبل مقدس میں 206 آیات ملتی ہیں دائیکی کے بارے میں. مال اور دولت کے بارے میں تو بہت زیادہ خدا نے سکھایا، لیکن جہاں پہ لفظ دائیکی استعمال ہوا ہے وہ 206 آیات ہیں. ہمارے جسم میں ہڈیاں بھی 206 ہوتی ہیں، اور اگر ہم میں سے ہڈیاں نکل جائیں تو ہم کیا ہیں؟ صرف سکن ہے. جیسے بوری گر جاتی ہے بالکل ایسے گرتا ہے. سو ہماری باڈی کا جو اسٹرکچر ہے، یہ جو ڈھانچہ سیدھا کھڑا نظر آتا ہے، یہ کس کی وجہ سے ہے؟ ہڈیوں کی وجہ سے ہے. جو آسمان کی بادشاہی کی جو ہمارا پیٹرن ہے، جو ڈھانچہ ہے، وہ بھی 206 آیات پر مشتمل ہے. اس سے واضح ہوتا ہے کہ جو ہمارا خدا کو دینا ہے وہ ہماری راست بازی کے ڈھانچے کو قائم کرتا ہے. ہاللیلویا. اب بہت سے لوگ سوچتے ہیں دائیکی جو ہے خدا کو ہی دینی ہے، ہم غریبوں میں بانٹتے ہیں. دائیکی ہم یتیموں کو دیتے ہیں. دائیکی ہم کسی فنڈ میں ڈونیشن کرتے ہیں کیونکہ وہاں سے بڑی عزت ملنی ہے، تصویریں بننی ہیں. تو میں آپ کو بتا دوں دائیکی کا حق بالکل بھی نہیں ہے کہ ہم بیوہ کو. ہاں، اگر آپ خادم کو دیتے ہیں، وہ خادم چاہے بیوہ کو دے، وہ کسی یتیم کو دے، وہ اپنے چرچ میں سے کسی کی مدد کرے، یہ اس خادم کی رسپانسبلٹی ہے، یہ اس خادم کی ذمہ داری ہے کہ وہ دائیکی کو کس طرح سے استعمال کرتا ہے. لیکن دائیکی کو استعمال کرنے کا حق ایماندار کے پاس نہیں ہے. ایماندار کے لیے خدا کا حکم یہ ہے کہ پوری دائیکی کہاں لے کے آنی ہے؟ ذخیرہ خانہ میں، تاکہ کہاں خوراک ہو؟ میرے گھر میں کیا ہو؟ خوراک ہو. میں ان میں سے چند بڑی مشہور آیات آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی. آباد اس کا 27واں باب اس کی 30ویں آیت پڑھے تو لکھا، اور زمین کی پیداوار کی ساری دائیکی. اس دور میں کھیتی باڑی زیادہ ہوتی تھی، فصلیں زیادہ ہوتی تھی. سو یہ نہیں سوچتے کہ ہماری تو زمینیں ہی نہیں ہے تو ہماری دائیکی نہیں بنتی. ہماری جو کمائی ہے، جو ہم ارن کر رہے ہیں، خدا کہتا ہے کہ زمین کی پیداوار کی ساری دائیکی، وہ آپ کو زمین کے بیج کی ہو یا درخت کے پھلوں کی، آپ کو زمین سے مل رہی ہے پیداوار یا درختوں کے ساتھ پھل لگ رہے ہیں. خدا کہہ رہا ہے کہ ان سب کی دائیکی کو کیا کرو؟ وہ ساری کس کی ہے؟ خداوند کی. زمین کی پیداوار جتنی بھی ہے، اس کی جو پہلے پھل ہے وہ زمین کا بیج ہو یا درختوں کا پھل ہو، خدا کہہ رہا ہے وہ کس کی ہے؟ خدا کی ہے. اور آگے لکھا اور خداوند کے لیے پاک ہے. اب جو لفظ پاک ہے نا، وہ یونانی زبان کا لفظ، عبرانی زبان کا لفظ قدوش سے نکلا، جس کا مطلب ہے علیحدہ کیا ہو، باقی چیزوں سے علیحدہ کیا. جو آپ کی دائیکی ہے، جو آپ کی کمائی، اگر آپ 1000 روپے کماتے ہیں تو اس میں سے جو 1000 روپے وہ خدا کے لیے علیحدہ کیا ہو، وہ خدا کا ہے، خدا کے لیے پاک ہے. اور بائبل مقدس میں خدا کی پاک چیزوں کو چھیڑنے والوں کے ساتھ کیا ہوا، یہ ایک علیحدہ ہسٹری ہے، اس میں بھی کبھی بات کریں گے کہ خدا نہیں چاہتا کہ ہم خدا کی مخصوص اور پاک چیزوں کو چھیڑے یا ہاتھ لگائیں. اور خدا کہتے ہیں کہ جو دائیکی ہے وہ کیا ہے؟ میرے لیے پاک ہے، وہ خدا کے لیے علیحدہ ہے. اس کے بعد آپ استثنا کی کتاب، استثنا نبی کا صحیفہ، اس کے 14ویں باب کی 22ویں آیت پڑھیں تو لکھا ہے، تو اپنے غلہ میں سے جو سال بسال تیرے کھیتوں میں پیدا ہو دائیکی دینا. سال بسال، اس سال جو گندم کی فصل ہے نا اس میں سے بھی دائیکی دینا، اس سال جو چاول کی فصل ہے اس میں سے بھی دائیکی دینا. سال بسال تو نے اپنی پیداوار میں سے خدا کو کیا دینا ہے؟ دائیکی دینی. اس دائیکی کا پہلا قدم. تھینک یو سو مچ. آنٹی پروین تھوڑی پرو ایکٹیو ہے، وہ ہمیشہ بڑی جلدی موٹیویٹ ہو جاتی ہے. تھینک یو. اب خدا کہہ رہا ہے کہ ہر سال جو تمہاری فصل پیدا ہوتی ہے اس میں سے کیا دینا تم نے؟ دائیکی دینا. پھر ملاکی 9ویں باب کی 10ویں آیت، اس میں لکھا ہے پوری دائیکی ذخیرہ خانہ ملا. یہ پرانے عہد نامے کے ریفرنسز ہیں جو آپ کو دائیکی پر بتاتے ہیں کہ خدا کا حکم ہے. اب نئے عہد نامے میں آتے ہیں. مقدس متی کی معرفت لکھی گئی انجیل، اس کا 23واں باب، اس کی 23ویں آیت. یسوع مسیح دائیکی کے بارے میں کیا تصور رکھتے ہیں؟ یسوع مسیح فقی فریسیوں سے کہتے ہیں، اے ریاکارو، فقی فریسیوں، تم پر افسوس. کیا کہہ رہا ہے؟ تم پر کیا ہے؟ افسوس کہ پودینہ اور سونف اور زیرہ پر تو دائیکی دیتے ہو، مگر تم نے شریعت کی زیادہ بھاری باتوں یعنی انصاف اور رحم اور ایمان کو چھوڑ دیا. لازم تھا کہ یہ بھی کرتے اور وہ بھی نہ چھوڑ. اب یسوع مسیح فقی فریسیوں کو
कह रहे हैं, क्योंकि फकीर फरीसी क्या करते थे, वो बनी इसराइल से यहूदियों से कहते थे कि आपके घर में जो जीरा आता है ना, जीरा, पुदीना, सौंफ, उसमें से भी दाइए की देंगे। यानी आप सौदा लेने गए और दुकानदार ने हरी मिर्च डाल दी है ना, तो उसमें से भी वो इतना लोगों पे इम्पोज करते थे कि आपने दाइए की देनी है। अब यीशु मसीह फकीर फरीसियों से कहते हैं तुम पर अफसोस, क्यों अफसोस, कि दाइए की देना गलत बात नहीं है, दाइए की देना तो ठीक है, लेकिन हम इतनी छोटी छोटी बातों पर दाइए की देने का फैसला करते हो और कहते हो हमने जीरा पर भी दाइए की देनी है, हमने घर में आए सौंफ पर भी दाइए की देनी है, हमने पुदीने में भी दाइए की देनी है। लेकिन चलिए कि इसके साथ और भी बड़ी बातें हैं, कौन सी? इंसाफ, रहम और ईमान। तुमने वो सारी बातें छोड़ दी हैं और सिर्फ क्या कर रहे हो, ये छोटी छोटी चीजों पर दाइए पर ज्यादा जोर दे रहे हो। यीशु जी ने कहा लाजम था, नेसेसरी, जरूरी है। यीशु जी ने क्या कहा? लाजम था कि तुम ये भी करते हो वो भी ना छोड़ते। इसका मतलब है यीशु जी दाइए की अहमियत को कम नहीं कर रहे। यीशु ये नहीं कह रहे कि दाइए की तो गैर जरूरी अमल था और आप वो दे रहे हैं लेकिन मोहब्बत नहीं करते, ईमान नहीं है, रहम नहीं है। यीशु जी ये बात इम्पोज करना चाह रहे हैं कि दाइए की देना जरूरी है, लेकिन उसके साथ ये करना भी जरूरी है, क्योंकि बड़ा जरूरी है कि हम दाइए की दें, हम खुदा के फरमा बरदार हों, हम अपने 10वें हिस्से में से खुदा की इबादत करें, ये बड़ा जरूरी है। लेकिन बहुत से लोग दाइए भी देते हैं लेकिन वो खुदा के फरमा बरदार हैं। मैंने कहा खुदा की इबादत ये है कि हमारी जिंदगी के हर पहलू में, हर लम्हे में पहला दर्जा किसका हो? खुदा का। अब हम पैसों में से तो 10वां हिस्सा निकाल रहे हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो 10वां हिस्सा तो दे रहे हैं लेकिन वो खुदा को वक्त नहीं दे रहे। तो आपको लगता है खुदा उनको अप्रिशिएट करता होगा? ना। कुछ लोग अब दाइए की तो दे देते हैं लेकिन वो चर्च आना पसंद नहीं करते या घर में दुआ में ठहरना पसंद नहीं करते। तो ये सारी चीजें खुदा ये चाहता है कि आप मुकम्मल तौर पर उसकी फरमाबरदारी करके उसके रास्ते हैं। यीशु मसीह कहता है कि लाजम था कि तुम ये भी करते हो और वो भी ना छोड़ते। यीशु ने ये नहीं कहा कि तुम लोग दाइए की ना भी देते तो खैर थी, तुम लोग के अंदर रहम होना जरूरी था। यीशु मसीह दाइए की और रहम और ईमान और रास्तबाजी के जितने असूल हैं उनको एक साथ रखते हुए नजर आते हैं कि खुदा की फरमाबरदारी में इन तमाम चीजों की अहमियत है, इन तमाम चीजों को खुदा पसंद करता है और अहम समझता है। हम यीशु मसीह एक और जगह पर तमसील सुना के अपने शागिर्दों को कहते हैं, एक दफा हैकल में 2 लोग दुआ करते हैं। हैकल में 2 लोग क्या करने हैं? दुआ करने आए हैं। अब एक फकीर फरीसी है और एक महसूल लेने वाला है। महसूल उस दौर का सबसे बदतरीन पेशा है जिसको सब लोग नफरत से देखते हैं। दूसरी जानिब आज का बिशप है, आज बिशप या रेवरेंड समझ लें। अब यीशु मसीह कहते हैं कि जब वो हैकल में दुआ करने आता है तो आपको पता है वो अपनी रास्तबाजी के लिए टॉप की कौन सी 2 चीजें बताता है? खुदावंद देख, मैं हफ्ते में 2 बार रोजा रखता हूँ। मैं क्या करता हूँ? हफ्ते में 2 बार रोजा रखता हूँ और अपनी आमदनी पर पूरी दाई की नसीब में बात कर दीजिएगा। मैं पूरी दाई की थोड़ा सा आपको चाहूँगी एक्सप्लेन कर दूँ। अगर आप 100 रुपया कमाते हैं, अगर आप 100 रुपया कमाते हैं तो उसमें से दाई की 10वां हिस्सा कितना बनता है? 10 रुपये। अगर आपने 100 रुपया कमाया तो उसमें से आपकी दाई की कितनी है? 10 रुपये। में से जो पहले 10 रुपये आप निकालेंगे खर्चने से पहले 10 रुपये किसके हैं? सारी सैलरी खर्च करने के बाद खुदा को नहीं देना, पहले खुदा को देना और फिर बाकी पैसे आपने, क्योंकि खुदा क्या चाहता है? पहला दर्जा। खुदा क्या चाहता है? और अगर आपने 1000 रुपया कमाया है, आप सबका मैथ्स बहुत अच्छा, दाई की कितनी है? 100 रुपया। अब वो कहता है खुदा मैं हफ्ते में 2 बार रोजा रखता हूँ, पूरी दाई की देता हूँ, सारी की सारी दाई की जितनी बनती है मैं देता हूँ। इसका मतलब है कि रास्तबाजी के जो असूल हैं, खुदा की फरमाबरदारी के जो असूल हैं, उन असूलों में से रोजा और दाई की बड़े टॉप लिस्ट के हैं। रोजे में ठहरना और दाई की देना बड़े अहम असूल हैं। इसलिए तो फकीर फरीसी खुदा को ये बता रहा है कि खुदा मैं पूरी दाई की भी देता हूँ, हफ्ते में 2 बार क्या करता हूँ? रोजे में ठहरता। और मैंने कहा मेरे जो यीशु मसीह ने दाई की को कहीं भी डिनाई नहीं किया। यीशु मसीह ने दाई की अहमियत पर जोर दिया। अब अगर ये खुदा का हुक्म है तो
ہم کتنا زیادہ خدا کے فرما بردار ہیں. کیا ہم جب ہم کماتے ہیں ہماری ارننگ آتی ہے, بعض لوگ کہتے ہیں میں خدا سے بڑی درخواست کرتا ہوں, دعائیں کر رہا ہوں, میری دعاؤں کا جواب نہیں مل رہا. میرے سے تو میں آپ کو ایک چیز بتا دوں, بعض اوقات خدا ہمارے ایسے نہج پر آنے کا انتظار کرتا ہے جس نہج پر اس نے ہمیں برکت دینی, اس نقطے پر آنے کا انتظار کر رہا ہے. وہ نقطہ ہماری وفاداری ہو سکتا ہے, کیونکہ وہ چاہتا ہے ابھی ہم وفادار ہو سکتا ہے وہ ایمانداری وہ چاہتا ہے ہم اور ایماندار ہو سکتا ہے وہ فرما برداری کا نقطہ وہ چاہتا ہے ہم اور فرما بردار تو پھر وہ ہمیں برکت دے. ورنہ خدا کے پاس ہر سال آتی تھی, سیلا میں قربانی کرنے آتے تھے, خدا سے اولاد مانگتی ہوگی. اس بار خدا نے اس کی دعا کا پتہ ہے, جانتے ہیں آپ نے کہ خدا نے اس کی دعا کا جواب کیوں دیا؟ اس بار اس نے وہ دعا کی جو خدا چاہ رہا تھا. اس نے کہا خدا تو مجھے فرزند نبینا دے دو, وہ میں تجھے دے دوں. خدا ہمارے اس لمحے پر آنے کا انتظار کرتا ہے تاکہ ہم اس نہج پر آ جائیں جہاں پر وہ ہمیں وہ برکتیں دے سکے جن کو ہم ہولڈ کر سکیں, جن کے ہم قابل ہو سکیں, جن برکتوں کو ہم سنبھال سکیں. تو جب ہم خدا سے کچھ مانگتے ہیں تو ہمیں یہ بھی مانگنا ہے خدا میں کوالیفائی بھی کروں, خدا مجھے اس قابل بنا کے میں گاڑی دے سکوں, مجھے اس قابل بنا کے میں اچھی سیلری کما سکوں, اور مجھے کوالیفائی کر کہ جو کچھ میں مانگ رہا ہوں ان چیزوں کے لائق بھی ہوں. خدا ہمیں تب برکت دیتا ہے جب ہم کوالیفائی کرتے ہیں. اور بڑا ضروری ہے کہ ہمارے ذہن میں یہ خیال ہو کہ دائیتی کیا ہے؟ کیا ہے دائیتی؟ ایک عبادت ہے. دائیتی کیا ہے؟ ایک عبادت ہے. اور دوسری وجہ ہمیں دائیتی اس لیے دینی چاہیے کیونکہ دائیتی خدا کا کیا ہے؟ تو سوال ہے کہ ہم خدا کی کیسے عبادت کرتے ہیں, ہم خدا کے حکم کو کس طرح اپنی زندگی میں لیتے ہیں, ہم خدا کے کتنے فرما بردار. تیسری وجہ ہمیں دائیتی کیوں دینی چاہیے, اور وہ یہ ہے کہ دائیتی ایک قابل تعریف عمل ہے. دائیتی ایک اڈوریبل اسٹیپ ہے. دائیتی ایک ایسا عمل ہے جس کو خدا پسند کرتا ہے, جس کو خدا سراہتا ہے, جس کو خدا قبول کرتا ہے. آپ دائیتی کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ جو دائیتی ہے ہم اسے کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ کیا آپ کو ایسا لگتا ہے کہ میری کمائی کے جو 10 حصے ہیں ان میں سے ایک حصہ خدا کا ہے اور باقی 9 حصے میرے؟ تو میرا سوال ہے کیا واقعی جو 9 حصے آپ کے پاس ہیں وہ آپ کی ہیں؟ آپ نے اپنی کمائی میں سے 10واں حصہ خدا کو دیا اور 9 حصے آپ کے پاس ہے. اور میرا سوال ہے کیا وہ باقی 9 حصے بھی آپ کے ہی ہیں؟ کس کے ہیں؟ وہ باقی 9 حصے, وہ ایک 10واں حصہ آپ کے بچے, آپ کا خاندان, آپ کا گھر, آپ کی کلیسیا ساری کی ساری خدا کی, ساری کی ساری کس کی ہے؟ خدا کی. آپ کی کمائی میں سے صرف 10واں حصہ خدا کا نہیں ہے بلکہ آپ بھی خدا کے ہیں. میں کس کا ہوں؟ تو بلند آواز سے کہیں کہ میں خدا کا ہوں. تو پھر ہماری کمائی کیا اہمیت رکھتی ہے کہ خدا کو ہم اس میں سے حصہ نہ دیں. اگر ایک شخص اپنے ذہن میں یہ بات رکھ لے کہ جو دائیتی ہے وہ بھی خدا کی ہے, جو باقی 9 حصے ہیں وہ بھی خدا کے ہیں, میں بھی خدا کا ہوں, میرے بچے بھی خدا کے ہیں, میرا گھر بھی خدا کا ہے, یہ سارا یوحنا آباد خدا کا ہے, لاہور بھی خدا کا ہے, پاکستان بھی خدا کا ہے, براعظم ایشیا بھی خدا کا ہے, یہ پوری دنیا بھی خدا کی ہے, پوری کائنات بھی خدا کی ہے. تو اب آپ سوچیں کہ دائیتی کی کیا ویلیو ہے کہ ہم کہیں کہ ہمیں خدا کو نہیں دیں. آلریڈی سب کچھ اس کا ہے, تو اس میں سے صرف 10واں حصہ ہم دیتے ہوئے 10 بار سوچتے ہیں. 10واں حصہ دیتے ہوئے ہم 10 بار سوچتے ہیں کہ مجھے دینی ہے یا نہیں. میرے عزیزو تصور کر رکھیں کہ آلریڈی خدا کہتا ہے کہ زمین اور اس کی ساری معموری میری ہے. خدا کہتا ہے سب کچھ کس کا ہے؟ میرا. یہ آلریڈی سب کچھ خدا کا ہے, تو پھر ہم خدا کو دینے سے کیوں کر گریز کرتے ہیں؟ کیونکہ جب ہم دائیتی دیتے ہیں خدا اس بات کو سراہتا ہے. کیا آپ جاننا چاہتے ہیں جب وہ خدا کے لیے ہدیہ نذرانہ یا دائیتی دیتے ہیں خدا اس کو کس نظر سے دیکھتا ہے؟ میرے ساتھ نکالیے مقدس برکس کی معرفت لکھی ہے جی, اس کا 12واں باب. سوری 16واں باب نکالیے گا.
मुकद्दस मरकुस की मार्फत लिखी गई इंजील उसका सॉरी मेरे से रेफरेंस मिसप्लेस हो गया। चले, हमने एक बेवा के बारे में वाकया तो सुना ही है। जब यीशु मसीह हैकल में यरूशलेम में दाखिल होते हैं और यीशु मसीह यरूशलेम में दाखिल होने के बाद हैकल के दरवाजा पर आ गया 12वां बाब भी है, 12वें बाब की 41वीं आयत से पढ़ूंगी, गौर से सुनिएगा। मुकद्दस मरकुस की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 12वां बाब उसकी 41वीं आयत से पढ़ने लगी, गौर से सुनेगा। लिखा, फिर वो हैकल के खजाना के सामने बैठा देख रहा था। कौन? यीशु की बात हो रही है। वो हैकल के दरवाजा के सामने बैठा देख रहा था कि लोग हैकल के खजाने में पैसे किस तरह डालते हैं। अब मुसन्नफ ने, पाकरू ने ये नहीं लिखवाया कि यीशु ये देख रहा था कि लोग हैकल के खजाने में कितने पैसे डालते हैं। लिखा, यीशु ये देखने के लिए बैठा था कि वो किस तरह, क्योंकि यीशु हमारे रवैयों पर गौर करता है। इसलिए बाइबल मुकद्दस कहते हैं खुदा खुशी से देने वालों को। और लिखा है कि यीशु मसीह वहां पर ये देखने के लिए बैठा था कि लोग हैकल के खजाने में पैसे किस तरह डालते हैं। और बतेरे दौलतमंद बहुत कुछ डाल रहे थे, बड़े बड़े दौलतमंद आया बहुत कुछ डाल रहे थे। इतने में एक कंगाल बेवा ने आकर 2 दमड़ियां यानी एक धेला डाला। उसने अपने शागिर्दों को पास बुलाकर उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो हैकल के खजाना में डाल रहे हैं, इस कंगाल बेवा ने उन सबसे ज्यादा डाला, क्योंकि सबों ने अपने माल की बहुतायत से डाला, मगर इसने अपनी नादारी की हालत में जो कुछ इसका था यानी अपनी सारी रोटी डाल दी। हमें अब यीशु मसीह हैकल के खजाना के सामने बैठे हैं, साथ पतरस है, यूहन्ना है, शागिर्द है। यीशु मसीह के मसलूब होने से 48 घंटे पहले यीशु मसीह क्या नोट कर रहे हैं कि हैकल में जो लोग खजाना, क्योंकि ये फसा आ रही आ गई थी, सारे लोग यरूशलेम में आए हुए थे। अब यरूशलेम में आए थे, बड़े बड़े लोग हदिये लाए थे। होता क्या था उस दौर में कि बड़े बड़े थाल जैसे तांबे के, सोने के होते थे, जिनके ऊपर लोग हदिया डालते थे। लोग क्या करते थे कि जो उनकी थाली में सिक्के होते थे, अगर ये थाल पड़ा तो वो यहाँ से डालते थे, ताकि जब सिक्के गिरेंगे तो शोर होगा, तो पूरी हैकल के लोग मुड़कर देखेंगे उसने कितने ज्यादा सिक्के खुदा के लिए दिए, उसने कितने ज्यादा हदिया हैकल में। और लोग ऐसा करते थे। अब यीशु मसीह हैकल के खजाना के सामने बैठे नोट क्या कर रहे हैं? ये नोट नहीं कर रहे कि कौन कितना डाल रहा है, यीशु मसीह ये नोट कर रहे हैं कि वो किस तरह डाल रहे हैं। वो हदिया डालते वक्त उनका रवैया क्या। और उसी वक्त एक बेवा आती है और लिखा कंगाल। कंगाल का मतलब क्या? उसके पास कुछ नहीं है, और वो आती है और 2 दमड़ियां यानी एक धेला उसने आराम से उसके ऊपर रख दी। जैसे कहता पतरस, यूहन्ना, वो बेवा को देख रहे, वो कंगाल बेवा को देख रहे। यहाँ पर बड़े लोगों ने बड़ा बड़ा हदिया दिया, लेकिन उस बेवा ने इन सब से ज्यादा हदिया दिया, क्योंकि उसके पास जो कुछ था, उसके पास जो कुछ था उसने वो खुदा के लिए दे दिया। मैंने कहा आपको जानना बड़ा जरूरी है कि जब आप खुदा के लिए देते हैं तो खुदा नोटिस करता है या नहीं। हम सोचते पता नहीं खुदा नोटिस भी करता है कि नहीं। मैंने इतने महीनों से गाय के लिए पता नहीं खुदा को पता भी चला कि पता नहीं खुदा नोटिस भी कर रहा है कि नहीं। हम इतनी सीढ़ियां चढ़ के आते हैं, हमारे दिल की धड़कन तेज हो जाती है, सांस फूल जाती है, पता नहीं खुदा नोटिस भी कर रहा है कि नहीं। मेरे दिलों, खुदा आपके हर एक एक्शन को नोट करता है, वो आपके हर एक रवैये को नोट करता है, क्योंकि वो आपका खुदा है, वो आपसे मोहब्बत करता है, वो आपकी हर एक चीज पर हक रखता है, वो आपके हर एक अमल को अहम समझता है, क्योंकि उसने आपको अपने इकलौते बेटे यीशु के पाक लहू से खरीद रखा है। आप उसके लिए अहम है। वो बेवा उसके लिए अहम थी, यीशु के लिए वो लोग अहम नहीं थे जो करोड़ों रुपए में से हजारों खुदा के लिए ला रहे थे। यीशु के लिए अहम वो बेवा थी जो कंगाल थी, जिसके पास कुछ नहीं था, लेकिन उसके पास इबादत का रवैया था। वो जानती थी खुदा की इबादत कैसे की जाती है, वो जानती थी खुदा की इबादत कैसे होती है, वो जानती थी खुदा की फरमानबरदारी कैसे होती है। क्यों? क्योंकि
کیونکہ خدا کے ساتھ وفاداری کا تعلق اس بات سے ہرگز نہیں ہے کہ آپ نے کتنا دیا. میں پھر ریپیٹ کرتی ہوں, خدا کے ساتھ وفاداری کا تعلق اس بات سے نہیں ہے کہ آپ نے کتنا دیا. خدا کے ساتھ وفاداری کا تعلق اس بات سے ہے آپ نے کتنے میں سے دیا. ہاللیلویا. سمجھ آئے کہ آپ کی خدا کے ساتھ وفاداری کا تعلق اس بات سے کہ آپ کی پاکٹ میں کتنے تھے اور آپ نے ان میں سے کتنے خدا کو دیے. خدا اس بات کو ضروری سمجھتا ہے کہ آپ خدا کے ساتھ کس طرح کا رویہ رکھتے. وہ بیوہ تھی اور اس دور میں بیوہ کو کچھ بھی نہیں, مطلب اس کو بے سہارا سمجھا جاتا تھا. اس کو کوئی سربراہ نہیں ہے, گھر میں کوئی کمانے والا نہیں ہے, وہ غریب ہوگی, شاید اس کے پاس زیادہ پیسے بھی نہیں ہوں گے, لیکن وہ یہ ضرور جانتی ہوگی آج ہیکل میں لوگ اپنے اپنے ہدیے لائے ہیں, آج مجھے بھی خدا کو کچھ دینا ہے. میرے پاس کھانے کو ہے یا نہیں, میرے گھر میں کوئی مال ہے یا نہیں, میرا کوئی سہارا ہے یا نہیں, لیکن مجھے اپنی محبت اپنے خدا سے ظاہر کرنی ہے. اور وہ یہ ہے کہ میرے پاس جو 2 دھڑیاں ہیں وہ خدا کی ہیکل میں دے کر آؤں گی, کہ میں خدا کی عبادت کرنا جانتی ہوں. خدا آپ کی عبادت میں دلچسپی رکھتا ہے, آپ کے رویے میں دلچسپی رکھتا ہے کہ آپ کس رویے سے خدا کو دیتے ہیں. مثال کے طور پر نسیم بھائی معاف کر دیجیے گا, میں ایک ایگزامپل شیئر کرتی ہوں. ایک شخص ہے وہ 10,000 کماتا ہے. کتنے کماتا ہے؟ تو اس کی دائیں کی کتنی بنتی ہے؟ کتنی بنتی ہے؟ اونچی بولے ذرا, آپ لوگوں نے دینی ہے ذرا بلند آواز سے. کتنی بنتی ہے دائیں کی؟ 1000 روپیہ. لیکن وہ 1000 نہیں دے رہا, وہ 500 دے رہا ہے. وہ کتنا دے رہا ہے؟ اب ایک شخص ہے اس کی کمائی ہے 100 روپیہ یا 1000 روپیہ کر لیں, اتنا بھی غریب نہیں کرنا. 1000 روپیہ اس کی کمائی ہے. اب 1000 روپے میں سے اس کی دائیں کی کتنی بنتی ہے؟ اور وہ پورا 100 روپیہ دے رہا ہے. آپ کے خیال میں ان دونوں لوگوں میں سے ایماندار آپ پادری کو خوش کر سکتے ہیں, لیکن خدا آپ کے جیب میں پڑے پیسوں کو گن چکا ہے. وہ جانتا ہے کہ آپ نے ایمانداری سے دائیں کی دی ہے یا نہیں, اور اسی بات کو یسوع نے اس بیوہ پر نوٹس کیا, کیونکہ اس کا حکم ہے کہ ہم اسے دائیں کی دیں. ایک دفعہ ایک شخص نے کیا کیا, پاسٹر صاحب کے پاس گیا, کہتا پادری صاحب میرے لیے دعا کریں, میرے پاس جاب نہیں ہے, اور اگر میری جاب لگ گئی, اب دیکھیں میں اتنا پڑھا لکھا ہوں, اتنی ڈگریز ہیں, لیکن میں جاب لیس ہوں, میں اس وقت کچھ بھی نہیں کر رہا, لیکن اگر میں نے کمانا شروع کیا تو میں خدا کے ساتھ میں دائیں کی ہر صورت میں دیا کروں گا. پادری صاحب نے کہا میں آپ کے لیے دعا کروں گا. پادری صاحب کو بیچارے کو اپنا بھی ہوتا ہے, میں آپ کے لیے دعا کروں گا, بے فکر ہو جائیں. انہوں نے دعا کی, خدا نے اس کو 10,000 کی سیلری پہ جوڑ دی. اس نے بڑی ایمانداری سے لا کر 1000 روپیہ دائیں کی. کچھ مہینوں بعد, چونکہ وہ پڑھا لکھا تھا, کچھ مہینوں بعد اس کا پروموشن ہو گیا, اس کی سیلری 20,000 ہو گئی. اس نے 2,000 لا کر دائیں کی پادری صاحب کو دی. پھر اس کی 30,000 ہوئی, اس نے پھر دائیں کی دی. پھر اس کی 50,000 سیلری جب لگی تو وہ سیلری ملنے کے 20 دن بعد گیا. پادری صاحب کو اس نے جو دائیں کی دی, کہتا پادری صاحب بڑی مشکل سے آیا ہوں, سمجھ نہیں آ رہی تھی, دائیں کی دو ضرورتیں بڑی تھیں اور مجھے سمجھ نہیں آئی. پادری صاحب چپ. پھر کچھ مہینوں بعد وہ آیا ہی نہیں, دائیں کی دینی نہیں آیا. پادری صاحب بھی بیچارے, انہوں نے کہا چلو تینوں رب بھی پوچھے. اس کے بعد کیا ہوا, ایک دن وہ شخص پادری کے پاس آیا اور کہنے لگا پادری صاحب آپ کو پتا ہے میں مینیجر بن گیا ہوں اپنی کمپنی میں, اس وقت میری سیلری 1 لاکھ ہے, اور میں آپ کو بڑی ایمانداری سے بتاؤں 1 لاکھ میں سے 10,000 دینا بڑا مشکل ہے. آپ کچھ ایسی دعا کریں, آپ کچھ ایسی دعا کریں کہ یہ میرا جو خدا کے ساتھ عہد ہے نا یہ ختم ہو جائے, مجھے دائیں کی نہ دینی پڑے. اب 1 لاکھ میں سے 10,000 دینا بڑا مشکل ہے. پادری تھوڑی دیر پریشان تو ہوا, پھر انہوں نے اچھا, انہوں نے بڑی دھیمی سی آواز میں دعا کی. اس نے کہا کہ بھائی جی میں نے آپ کے لیے دعا کی, آپ کا مسئلہ حل ہو گیا, اب آپ کو دائیں کی دینے میں مشکل نہیں ہوگی. میں نے کہا پادری صاحب مجھے بتائیں تو آپ نے کیا دعا کی. کہتے میں نے خدا سے دعا کی, خدا نے اس کو واپس 10,000 روپے لے گیا تاکہ اس کو دائیں کی دینا آسان ہو جائے. تو کچھ لوگ جب زیادہ کماتے ہیں تو تب بھی دائیں کی دینا مشکل ہوتا ہے, اور جو کچھ لوگ کم کماتے ہیں ان کو بھی دائیں کی دینا مشکل ہوتا ہے کہ ہمیں تھوڑے میں سے, اور الٹا بیچارے پادری کو اعتماد میں لیتے ہیں. پادری صاحب حالات بڑے برے ہیں. تو میں آپ کو ایک بات واضح کر دوں, پادری کے پاس کوئی اختیار نہیں آپ کی دائیں کی معاف کرنے.
बाइबल में कहीं नहीं लिखा कि अगर पादरी आपको कहे कोई बात नहीं तो आपकी दाइये की माफ नहीं, हमें उसको ना फंसाएं बेचारे को। उसके पास कोई राइट नहीं है वो आपसे कहे कि आप दाइये की ना दें, उसके पास कोई राइट नहीं है कि वो आपसे कहे कि आप दाइये की नहीं भी देंगे तो खुदा को इससे कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि खुदा कहता है ये मेरे लिए पाक है। जो चीज खुदा ने अपने लिए पाक कर दिया है उसके बाद पादरी साहब के पास, पास्टर साहब के पास कोई हक नहीं कि वो आपको कहेंगे कोई बात नहीं, क्योंकि वो पैसे किसके हैं? खुदा के हैं। तो जब आप 20,000 कमा रहे हैं तो आपका हक सिर्फ 18,000 रुपये है, ये ध्यान में रखें। आपका हक कितना पर है? 18,000। वो 2,000 आपका राइट ही नहीं। अगर आप खुदा के पाक पैसों को घर में लगाते हैं तो उसका नतीजा आप खुद समझ सकते हैं कि क्या होता है। वो हमारे हैं ही नहीं, वो खुदा ने कहा वो मेरे लिए पाक है, वो मेरे हैं। तो हमने सीखा कि पहली बात हम दाइये की क्यों देते हैं? क्योंकि दाइये की देना एक इबादत है। दूसरी बात हमें दाइये की इसलिए भी देनी चाहिए क्योंकि ये खुदा का हुक्म है, जहाँ पर खुदा का हुक्म आ जाए वहाँ पर सवाल नहीं होना चाहिए। तीसरी वजह इसलिए भी दाइये की देनी चाहिए क्योंकि खुदा इसको पसंद करता है, खुदा सराहता है, खुदा हमें नजरअंदाज नहीं करता। जब हम अपने रुपए पैसे में से खुदा के लिए देते हैं तो खुदा उसकी बरकत हमें देता। बहुत से लोग ये भी सोच सकते हैं कि मैं दाइये की देता हूँ, मैं रेगुलर दे रहा हूँ लेकिन मैं गरीब हूँ, मैं दाइये की दे रहा हूँ लेकिन मेरी जिंदगी में फिर भी बुरे हालात हैं, मैं दाइये की दे रहा हूँ मैं फिर भी परेशान हूँ, मैं दाइये की दे रहा हूँ मैं फिर भी बीमार हूँ। लेकिन अगर आप दाइये की दे रहे हैं तो मैं आपको खुशखबरी सुनाऊंगी। अब एक शख्स जो है वो दाइये की नहीं देता लेकिन वो अमीर है, एक शख्स दाइये की नहीं देता लेकिन वो सेहतमंद है, एक शख्स दाइये की नहीं देता लेकिन वो बड़ा खुश है। और आप दाइये की देते हैं लेकिन गरीब है, आप दाइये की देते हैं लेकिन बीमार है, आप दाइये की देते हैं लेकिन परेशान है। तो आपके लिए खुशी की खबर यह है कि आपके इस गरीब होने के साथ, आपके इस बीमार होने के साथ, आपके इस फिक्रमंद और परेशान होने के साथ एक लफ्ज लगा है और वो ईमानदार। आप ईमानदार गरीब हैं, आप ईमानदार बीमार, आप ईमानदार परेशान हैं और खुदा ईमानदार को मैंने कहा कभी नजरअंदाज नहीं करता। और ये जो लफ्ज ईमानदार आपके नाम के साथ लग जाता है ना तो ये दुनिया जितना मर्जी पैसा दे ले नहीं कमा सकती। ईमानदार होना बहुत बड़ी बात है। और बाइबल मुकद्दस में लिखा ईमानदार पैसे से जीता रहेगा। ईमानदार किससे जीता रहेगा? ईमान से। मेरी और आपकी जिंदगी ईमान से चलती है, पैसे से नहीं चलती। ईमानदारों की जिंदगी खुदा पर तवक्कल करने से गुजरती है, खुदा पर भरोसा रखने से गुजरती है। कोरी टेन बूम खुदा की बड़ी अजीम खादमा, उनकी खिदमत बहुत बड़ी है, थोड़ी डिटेल में, लेकिन उन्होंने खुदा की बड़ी खिदमत की। खासकर जब हिटलर ने यहूदियों पर बड़ा जुल्म किया तो उसने कुछ यहूदियों को अपने घर में पनाह दी। इस बात के लिए उसको जेल भी जाना पड़ा और उसने बड़ी अज़रसानियां बनाई। वो कहती हैं अगर पैसे देकर हमें कुछ ऐसी चीज खरीदने को मिल जाती है जिसको कोई पैसों से नहीं खरीद सकता तो हमें पैसे देने में देर नहीं करनी चाहिए। कोई ऐसी चीज जिसको लोग बड़ा बड़ा पैसा भी दें तो खरीद नहीं सकते और आपको चंद पैसे देने से वो चीज मिल रही है तो आपको पैसे देने में देर नहीं करनी चाहिए। तो मैं आपको बता दूं, दाइये की देकर आप ईमान के मालिक बन जाए, आप ईमानदार बन जाए, आपके पास ईमान आ जाता है और वो ईमान करोड़ों रुपए देकर भी नहीं होता क्योंकि आप इस बात का इकरार करते हैं कि आप खुदा के साथ ताल्लुक रखते हैं। आप जानते हैं कि खुदा सब कुछ करने की कुदरत है। आपके अंदर ईमान, जब हम दाइये की देते हैं तो हमारा तवक्कुल पैसों पर नहीं होता, हमारा तवक्कुल किस पर होता है? खुदा पर होता है। हमारा ईमान होता है कि खुदा सब कुछ करेगा। तो अब जब हम दाइये की दे रहे हैं, खुदा के हुजूर अपनी मुट्ठी खोलते हैं तो हम पैसों पर नहीं खड़े, हम कहाँ पर खड़े हैं? हम ईमान पर खड़े हैं। और ईमानदार रात जो है रास बादशाह वो किससे जीता रहेगा? ईमान से। आपके लिए जिंदा रहने के लिए ईमान होना बहुत जरूरी। ये ईमान है जो अब आप एक बंदा है, उसके पास सैलरी आई है, बड़े अखराजात हैं, बड़ी जरूरियात हैं, समझ नहीं आ रही कि इतने काम है। पहली बात, इतने काम वैसे भी नहीं होने, चलो दाइये की तो दें, खुदा तो खुश हो, काम तो आपके वैसे भी नहीं होने। आप मैंने 30,000 भी कमाया, 50,000 भी कमाया और 1.5 लाख तक भी कमाया और मैंने नतीजा देखा पैसे जितने भी आए वो गायब भी हो जाते हैं।
امثال کا مصنف کہتا ہے پیسے دولت جو ہے وہ پر لگا کر اڑ جاتی ہے. آپ کے پاس ٹکنے والی دولت, آپ کے پاس رہنے والی, آپ کو پتہ ہے کون سی دولت رہے گی؟ وہ دولت جو خدا کے پاس آپ دے دیں. آپ کی وہ دولت قائم رہے گی, وہ دولت آپ کے پاس رہے گی جو آپ خدا کو دے دیتے ہیں. اس لیے یسوع نے کہا کہ اپنا مال زمین پر جمع, کیونکہ زمین پہ کیا ہوگا؟ زنگ لگے گا, کیڑا کھائے گا, چور نقب لگائے گا, چرا لے گا. لیکن جو دولت آسمان پر خدا کے پاس آپ جمع کروا دیتے ہیں, اس کو کوئی چرا, اس کو کوئی نقصان دے. جو بچے اکیڈمی کے بچے مجھے فیس دیتے ہیں تو میں فرحان سب سے پہلے ٹائپ نکالتے ہیں, پھر ہم ان پیسوں کو خرچ کرتے ہیں. پھر میں فرحان سے کہتی ہوں فرحان یہ پیسے جو آئے ہیں نا لگ یہ بھی 2 دنوں میں جانے ہیں, پہلے تو وہ سیو کرنا جو ہم چاہتے ہیں ہمیشہ کے لیے بچ رہے ہیں, اور وہ وہی ہیں جو ہم خدا کو دے دیں. ہمیشہ کے لیے وہ پیسے بچتے ہیں جو ہم خدا کو دے دیں. آپ نے اپنی زندگی میں پتہ نہیں کتنے لاکھوں کمائے ہوں گے, کتنے لوگ جابس کرتے ہیں, پلیز ہاتھ کھڑا کریے گا جو لوگ کماتے ہیں. اب کتنا پیسہ آپ نے, ڈیڈی میرے نے تو بہت ہی پیسہ کمایا. وہ تو جب اسٹوری سناتے ہیں میں سوچتی ہوں میں چھوٹے ہوتے بھی ان کے پاس ہی ہوتی, اتنا پیسہ انہوں نے کمایا اور کھایا. اور ہم جتنے بھی جاب انہوں نے کیا انہوں نے بڑا بڑا پیسہ کمایا. کوئی ہے آپ کے پاس ابھی پیسہ؟ کوئی جواب دے ہے آپ کو آپ نے اتنا پیسہ خرچ کیا, یا آپ کسی کو؟ اگر جو پیسہ آپ خدا کو دے دیتے ہیں, تو دائیں کہ آپ خدا کو دے دیتے ہیں, اس چیز کا حساب خدا کے پاس. آپ نے جتنا بھی پیسہ کمایا کسی کے پاس حساب نہیں, اور آپ کے پاس بھی حساب نہیں ہے. لیکن جو دائیں کہ خدا کی آپ خدا کو دے دیتے ہیں, اس کا حساب خدا کے پاس ہے, اور وہ اس کا حساب آپ کو دے گا, وہ اس کی برکت آپ کو دے گا, کیونکہ اس کا وعدہ ہے اور وہ اپنے وعدوں پر پورا اترنے والا خدا ہے. اسی لیے جو پیسے ہم کماتے ہیں اس میں سے 10واں حصہ دے کر ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ یہ پیسے ہمارے لیے کس کے ہیں؟ خدا کے. اور خدا چاہتا ہے کہ ہم خدا کے ساتھ وفادار ہو. پہلی وجہ ہمیں دائیں کی کیوں دینی چاہیے؟ کیونکہ دائیں کی کیا ہے؟ عبادت کرنا ہے. دوسری وجہ ہمیں دائیں کی اس لیے دینی چاہیے کیونکہ یہ خدا کا حکم ہے. تیسری وجہ ہمیں دائیں کی اس لیے دینی چاہیے کیونکہ یہ قابل تعظیم عمل ہے. خدا اس کو پسند کرتا ہے, خدا اس کی تعریف کرتا ہے, خدا آپ کو نوٹس کرتا ہے. چوتھی اور آخری وجہ ہمیں دائیں کی کیوں دینی چاہیے؟ اس لیے کیونکہ یہ برکت کا راز ہے. کیونکہ یہ کیا ہے؟ برکت کا راز ہے. ہم لوگوں نے برکت کو کیا تصور کیا ہوا ہے؟ بہت سارا پیسہ ہو تو یہ برکت ہے, ہمارے پاس 2-3 گاڑیاں ہو تو یہ برکت ہے. ہم کہتے ہیں خدا نے اس کو بڑی برکت دی, اس کے پاس اپنی گاڑی, اس کے پاس آئی فون 11 پتہ نہیں 12 کون سا آ بھی ہے. شکر ہے مجھے آئی فون کا بالکل بھی آئیڈیا نہیں کون سے. لیکن ہم کسی کی برکت کو اس کے کپڑوں سے, اس کے فون سے, اس کی گاڑی سے جج کرتے ہیں, اس کے گھر سے جج کرتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے جب یعقوب اسحاق سے برکت لے کر بھاگا اس کے پاس برکت نہیں تھی, کہ تھی اس کے پاس برکت تھی یعقوب کے پاس. جب اسحاق سے برکت لی ہے تو وہ تو بیچارہ میدان میں اکیلا بیٹھا رہا, کوئی گھر نہیں, کوئی دولت نہیں, کوئی ماں نہیں پاس, کوئی باپ نہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں. اتنے امیر خاندان سے نکل کر میدان میں اکیلا کھڑا ہے, تو کیا اس کے پاس برکت تھی؟ اس کا مطلب ہے برکت کا تعلق آپ کی پاکٹ میں پیسوں یا آپ کے بڑے گھر سے نہیں ہے. برکت کا تعلق اس بات سے ہے کہ آپ خدا کے عظیم نجات کے منصوبہ میں شامل ہیں یا نہیں ہیں. یہ آپ کے لیے برکت ہے. آپ کے لیے برکت یہ ہے کہ خدا نے آپ کو اس بڑے عظیم منصوبہ میں شامل کر دیا ہے. یعقوب اس بڑے عظیم منصوبہ میں داخل ہو گیا تھا. جب آپ عظیم نجات کے منصوبہ میں خدا کی بادشاہی کا حصہ بن جاتے ہیں تو برکتیں بھی آ جاتی ہیں. سب سے کہا کہ پہلے تم اس کی راست بازی اور اس کی بادشاہی کی تلاش کرو, باقی چیزیں تم کو مل جائیں. یہ گھر بار, یہ دولت مل جائے گا. لیکن ہم نے یہ نہیں سوچنا کہ اس کا تعلق برکت کے ساتھ ہے. برکت کا تعلق اس بات سے ہے خدا آپ سے کتنا خوش ہے. برکت کا تعلق اس بات سے ہے کہ خدا آپ کے بارے میں, یسوع جیسے اس بیوہ کے بارے میں بات کر رہا تھا, جب یسوع اپنے فرشتوں کے ساتھ آپ کے بارے میں بات کرتا ہے تو کیا الفاظ استعمال ہے. یہ برکت ہے. اب بہت سے لوگ, اگر ہم ملاکی نبی کا صحیفہ پڑھیں تو اس میں لکھا ہے 10ویں آیت میں, پوری دہی کی ذخیرہ کھانا میں لاؤ تاکہ میرے گھر میں کیا ہو؟ خوراک ہو, اور اسی سے میرا امتحان کرو. خدا نے کبھی کسی کو, خدا نے کہا تو خداوند اپنے خدا کی آزمائش نہ کر. خدا نہیں چاہتا ہم مجھے آزمائیں, لیکن دائیگی کے معاملے میں خدا خود کہہ رہا ہے, خدا خود کیا کہہ رہا ہے؟ اور مجھے آزما, میرا امتحان کرو کہ برکت برساتا ہوں کہ نہیں. اب یہ
یہ کوئی پادری نہیں کہہ رہا, کوئی انسان نہیں کہہ رہا, کوئی بشپ نہیں کہہ رہا, کوئی نبی نہیں کہہ رہا. خدا کہتا ہے کہ پوری دائی کی ذخیرہ خانے میں لاؤ اور میرا امتحان کرو کہ میں برکت برساتا ہوں یا نہیں. آگے خدا کیا کہتا ہے؟ آگے وہ کہتا ہے یہاں تک کہ تمہارے پاس اس کے لیے جگہ نہ رہے, اس کو رکھنے کے لیے آپ کے پاس کیا نہیں ہوگی؟ جگہ نہیں ہوگی. وہ آپ کو اس قدر برکت دینے کا وعدہ رکھتا ہے. اور میں تمہاری خاطر ٹڈی کو ڈانٹوں گا. وہ لوگ جو آپ کی دولت پر نظر رکھیں گے, وہ لوگ جو آپ کی برکتوں کو نظر لگا دیتے ہیں, جو کہتے ہیں ہم نے بھی اچھا کھانا ہی شروع کیا, ہمیں نظر لگی. اکثر لوگ کہتے ہیں ہمارے گھر کو نظر لگی. تو خدا کہتا ہے میں ٹڈی کو ڈانٹوں گا, میں ان نظروں کو ڈانٹوں گا جو تمہاری برکتوں پر لگ جائیں گے. اور خدا کہتا ہے وہ تمہاری زمین کے حاصل کو برباد نہ کریں اور تمہارے پاکستانوں کا پھل کچا نہ جھڑ جائے. رب الافواج فرما رہا ہے. کون فرما رہا ہے؟ خدا, جس نے کائنات پیدا کیا, جس کے منہ کے دم سے دنیا پیدا ہوئی ہے, جو بیابانوں میں من برسانے کی قدرت رکھتا ہے, جو بحر قدرت کو 2 حصوں میں بدل سکتا ہے, جو خشک چٹانوں سے بنی اسرائیل کے لیے پانی کو جاری کر دیتا ہے, وہ خدا آپ کے گھر میں برکت برسانے کا وعدہ کر رہا ہے. کب؟ جب وہ کہتا ہے پوری دائیں کی کہاں لاؤ گے؟ ذخیرہ خانہ میں لاؤ گے. اور پھر وہ کہتا ہے اور سب قومیں تم کو مبارک کہیں. لوگ آپ جانتے ہیں جن لوگوں کو یہودی قوم کی ویلیو پتا ہے, وہ جانتے ہیں کہ خدا نے ان کو برکت دے دی اور خدا اپنی برکت دے کر واپس کی لیتا. خدا نے ان کو جو برکت دی ہے وہ آج بھی خدا کی شریعت پر ہے اور خدا نے ان کو برکت دیا. کہتے خدا کہتے سب قومیں تم کو کیا کہیں گی؟ اور وہ ہمارے لیے بھی ہے. اگر ہم خدا کے ساتھ وفادار ہیں تو قومیں کیا کہیں گی؟ مبارک کہیں گی, کیونکہ تم دلکشا مملکت ہوں گے. رب الافواج فرماتا ہے. ہاللیلویا. یہ خدا کا وعدہ ہے کہ جب آپ اسے دائیں بھی دیتے ہیں, جب آپ اس کو دیتے ہیں تو وہ آپ کو برکت دے گا. کسی انسان کا وعدہ نہیں ہے, کیونکہ انسان تو اپنی باتوں سے پھر جاتے ہیں, لیکن خدا اپنے قول پر پورا رہتا ہے. زبور نویس کہتا ہے خدا تو راست ہے, تو رائچیس ہے, تو جو بات کہتا ہے اسے پورا کرتا ہے. وہ وعدوں میں سچا اور عادل ہے. سو کیا آج ہم خدا سے برکتیں لینے کے لیے تیار ہیں؟ ایک چیز ذہن میں رکھیں, دائیں کی جو ہے نا, ہم جب دائیں کی دیں تو یہ بات نہ سوچیں, کیونکہ دائیں کی خدا نے اس لیے نہیں رکھی کہ خادم کا گھر چلے یا خدام کی ضروریات پوری ہوں یا پاسٹر صاحب کی مدد کی جائے. دائیں کی خدا نے اس لیے رکھی ہے تاکہ آپ کی مدد کی جائے, آپ کا گھر چلے. جب ہم دائیں کی دیں تو ہم یہ نہ سوچیں کہ میرے دائیں کی دیں, اگر میں نہیں دائیں کی دوں گا تو پادری کا گھر نہیں چلے گا. آپ یہ سوچیں کہ اگر میں نے دائیں کی نہ دی تو میرا گھر نہیں چلے گا. ڈیڈی اکثر سرمن میں کہتے ہیں نا کنیکشن ٹھیک کریں. سو ہمیں کنیکشن ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. دائیں کی کا تعلق خادم کے ساتھ نہیں, خدا کے ساتھ, آپ کی برکت کے ساتھ ہے, آپ کا گھر چلنے کے ساتھ ہے, آپ کی ضروریات پوری ہونے کے ساتھ ہے, خدا کے نزدیک مقدس ٹھہرنے کے ساتھ ہے. اس میں آپ خادم آپ کو سکھا ضرور سکتے ہیں. خدا میں جانتی ہوں بہت سے خدا بڑی کوشش کرتے ہیں اپنی کلیسیاں کو سکھا رہے. خادم کی بنیادی جس کا موٹیو ہوتا ہے, جس کا مقصد ہے, آپ جانتے ہیں خادم کا ایک بنیادی مقصد کیا ہے؟ کہ وہ خدا کے لوگوں کو, کلیسیا کو خدا کے ساتھ جوڑ, خدا کا فرما بردار کر دیں. آپ دائیں کی جب پادری کے لیے دیں گے تو آپ پادری کے فیوریٹ ہو جائیں گے. جب آپ پادری کے لیے دائیں کی دیں گے تو پادری آپ کو پسند کرے گا. جب آپ دائیں کی پادری کی ضروریات کے لیے دیں گے تو آپ کا تعلق پادری کے ساتھ ہوگا, خدا کے ساتھ نہیں ہوگا. سو اپنی دائیں کی پادری کے لیے نہ دیں, خدا کے لیے دیں. آپ کا تعلق خدا کے ساتھ ہونا ضروری ہے, آپ کو خدا کے فرما بردار ہونا ضروری ہے تاکہ خدا آپ کو برکت دے سکے. کیونکہ دائیں کا تعلق اس بات سے ہے کہ ہم خدا کو کتنی عزت دیتے ہیں. خدا ہماری زندگی کی اہم چیزوں میں سے ایک اہم چیز نہیں بننا چاہتا. خدا ہماری زندگی کی اہم چیزوں میں سے ایک اہم چیز نہیں. جیسے آپ کے لیے آپ کے بچے بڑے اہم ہیں, جیسے آپ کے لیے آپ کی نوکری بڑی اہم ہے, جیسے آپ کے لیے آپ کا گھر بڑا اہم ہے, ویسے خدا بھی اہم ہے. نو, خدا ایسا نہیں چاہتا. آپ کے لیے آپ کا گھر اہم ہے لیکن اس سے زیادہ خدا اہم ہے. آپ کے لیے آپ کے بچے اہم ہیں لیکن اس سے زیادہ خدا اہم ہے. آپ کے لیے آپ کی نوکری اہم ہے لیکن اس سے بھی زیادہ خدا اہم ہے. آج کے دور میں ہمارے لیے پیسہ بڑا اہم ہے, لیکن ایماندار دائیں کی دے کر اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ اس پیسے کے باوجود
मेरे लिए इन पैसों से भी ज्यादा खुदा है। हालेलुया। और इससे बड़ी आपके लिए बरकत क्या होगी कि आपका एतमाद पैसों की बजाय खुदा पर हो जाए। इससे बड़ी बरकत आपके लिए क्या होगी कि आप पैसों के लालच से निकलकर खुदा के लालच में पड़ जाएं। आपका दिन रात ध्यान खुदा की तरफ हो, आपकी आंखें खुदा की तरफ हो। ज़बूर में भी कहता है, मैं पहाड़ों की तरफ देखता हूँ कि मेरी हुकूमत कहाँ से आएगी। किसी बैंक से नहीं आएगी, हुकूमत की किसी मदद प्रोग्राम से नहीं आएगी, मेरी हुकूमत खुदा से। तो आपके लिए से बड़ी बरकत क्या हो सकती है कि आपका ध्यान पैसों से हटकर खुदा पर लगे। ये बरकत आपको धन्यकी के वसीला से मिलती है, जब आपको देना आ जाता है, जब आपको खुदा के लिए मुट्ठी खोलनी आ जाती है। और मैं आपको एक बात बता दूं, कितने लोग हैं जो खुदा से बरकतें लेने के लिए तैयार हैं। हालेलुया। तो हम बंद मुट्ठी में बरकतें पकड़ सकते हैं, तो फिर आज से मुट्ठी खोलना शुरू करें, खुदा के लिए देना शुरू करें, ताकि आपकी मुट्ठी खुले तो वो इस मुट्ठी को बरकतों से भर सके। हालेलुया। खुदावंद आज के पाक कलाम को हम सबको बड़ी बरकत दें। हम सब अपनी आंखों को बंद करें। हालेलुया। अपने स्वरों को झुकाएंगे, खुदा पाक की शुक्रगुजारी करें। आज मैं जानती हूँ, में से बहुत से लोगों ने आज ही ये इरादा किया कि वो आज से दाई की दें। आज से हम खुदा के रास्तबाज लोग, आज से हम उसके ईमानदार लोग ठहरने। जितने लोग जॉब्स करते हैं, अपने हाथों को आसमान की तरफ उठाएं और खुदा से कहें, खुदावंद मैं तेरा हूँ, मेरी नौकरी तेरी, मेरा घर तेरा है, मेरे बच्चे तेरे हैं और ये मेरा पैसा भी तेरा है। मैं जितना भी कमाता हूँ खुदावंद तेरा है। आज से मैं अपने पैसे को तुझे देने से गुरेज नहीं करूँगा। आज से मैं खुदावंद तेरे साथ वफादार होने का अलमदार बनूंगा। आज मैं तेरे साथ ईमानदार हूँ। जिंदा आसमानी बाप, तुझे नहायत अजीम है, तुझे कुदूस है, तुझे पाक है, तुझे रहीम है। खुदावंद अपने लोगों से किस कदर मोहब्बत करता है और खुदावंद तो चाहता है कि तेरे लोग इस बात को जाने कि तू हर चीज से ज्यादा अहम है, तू हर चीज में पहला दर्जा रखता है, तू हर चीज में ज्यादा इज्जत का हकदार है, तू ताज़ीम का हकदार है। हमारे वक्त में, हमारे खानदान में, हमारे नातेदारों में से, हमारे रुपए पैसे में से पहला हक तेरा है। आसमानी बाप, देख आज पूरा गुड लाइफ चर्च, आज हम सब इस बात का अहद करते हैं कि खुदा हम तुझे अपनी तारीफ करें। आज से हम तेरे फरमा बरदार होंगे। आज से हम तेरी पाक की हुई जो अमाउंट है, वो जो तूने अपने लिए पाक की है, जो 10वां हिस्सा तेरा है, आज से तेरे लोग तुझे देंगे। पाक खुदा अपने लोगों की रहनुमाई कर, फरमा बरदारी सिखा, ईमानदारी सिखा, वफादारी सिखा और ये तेरे पाक रूह के तवज्जुह से होगा।